إن هو إلا ذكر للعالمين. یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ناظرین محترم، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. الحمدللہ، قرآن کریم کی تلاوت، ترجمہ اور تفسیر پر مشتمل اس مبارک پروگرام پیغام قرآن کے ساتھ میں ہوں آپ کا میزبان محمد رئیس احمد. الحمدللہ، آج 23واں پارہ جو ہے ہم نفس سے آگے پڑھیں گے اور تلاوت ہوگی، ترجمہ اور تفسیر پیش کی جائے گی. تلاوت کلام الرحمن کے لیے ہمارے درمیان موجود ہیں ملک ممتاز و معروف قاری جناب قاری نعمان نعیمی. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. ناظرین گرامی، ان آیات بینات کی تفسیر کے لیے ہمارے درمیان موجود ہیں استاذ العلماء حضرت علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. آئیے قرآن کریم کی آیات بینات کی تلاوت اور ترجمے سے اپنے قلوب و اذہان کو منور اور معطر کرتے ہیں. بسم اللہ. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. وإن یونس لمن المرسلین اذ ابق الى الفلک المشحون فساهم فكان من المدحضين. میں اللہ کی پناہ میں آتا ہوں شیطان مردود سے. اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے. اور بے شک یونس ضرور رسولوں میں سے ہیں. جب وہ بھاگ کر بھری ہوئی کشتی کی طرف گئے، پھر قرآن دازی ہوئی تو وہ مغلوبوں میں سے ہو گئے. فالتقمه الحوت وهو منیم فلولا انه كان من المسبحین للبث في بطنه الى يوم يبعثون. پس ان کو مچھلی نے نگل لیا، اس وقت وہ خود کو ملامت کرنے والے تھے. پس اگر وہ تسبیح کرنے والوں سے نہ ہوتے تو وہ ضرور روز حشر تک مچھلی کے پیٹ میں رہتے. فَنَبَذْنَاهُ بِالْعَرَاءِ وَهُوَ سَقِيمٌ وَأَنبَتْنَا عَلَيْهِ شَجَرَةً مِّن يَقْطِينٍ. سو ہم نے ان کو چٹیل میدان میں ڈال دیا اور وہ اس وقت بہت کمزور ہو چکے تھے، اور ہم نے ان پر بیل دار لوکی کا درخت اگا دیا. وَأَرْسَلْنَاهُ إِلَى مِئَةِ أَلْفٍ أَوْ يَزِيدُونَ فَآمَنُوا فَمَتَّعْنَاهُمْ إِلَى حِينٍ. اور ہم نے ان کو 100,000 یا اس سے زائد آدمیوں کی طرف رسول بنا کر بھیجا، سو وہ ان پر ایمان لائے تو ہم نے ان کو ایک معین مدت تک فائدہ پہنچایا. فاستفتیہم لربک البنات ولہم البنون ام خلقنا الملائکۃ اناثا وهم شاہدون. پس آپ ان سے پوچھئے کہ آپ کے رب کے لیے بیٹیاں ہوں اور ان کے لیے بیٹے ہوں، کیا ہم نے جب فرشتوں کو مؤنث بنایا تھا اس وقت یہ موجود تھے؟ الا انہم من افکہم لیقولون ولد اللہ وانہم لکاذبون. سنو، وہ اپنی افتراء پردازی سے ضرور کہتے ہیں کہ اللہ کے ہاں اولاد ہوئی، اور بے شک وہ ضرور جھوٹے ہیں. اصطفى البنات على البنين ما لكم كيف تحكمون.
کیا اس نے بیٹوں کی بنسبت بیٹیوں کو اختیار کیا؟ تم کو کیا ہو گیا؟ تم کیسی خبر دے رہے ہو؟ افلا تذکرون ام لکم سلطان مبین فأتوا بکتابکم ان کنتم صادقین. کیا تم سمجھتے نہیں ہو یا تمہارے پاس اس کی کوئی واضح دلیل ہے؟ تو تم اپنی کتاب لے آؤ اگر تم سچے ہو. وَجَعَلُوا بَيْنَهُ وَبَيْنَ الْجِنَّةِ نَسَبًا وَلَقَدْ عَلِمَتِ الْجِنَّةُ إِنَّهُمْ لَمُحْضَرُونَ سُبْحَانَ اللَّهِ عَمَّا يَصِفُونَ. اور ان لوگوں نے اللہ اور جنات کے درمیان نسبی قرابت داری بنا دی، حالانکہ جنات کو علم ہے کہ وہ ضرور عذاب پر پیش کیے جائیں گے. اللہ ان تمام عیوب سے پاک ہے جو یہ بیان کرتے رہے ہیں. الا عباد اللہ المخلصین فإنکم وما تعبدون ما انتم علیہ بفاتنین الا من هو صال الجحیم. ماں سوا اللہ کے مخلص بندوں کے ان کو عذاب نہیں ہوگا، سو بے شک تم اور جن کی تم عبادت کرتے ہو تم اللہ کی مشیت کے خلاف زبردستی کسی کو گمراہ نہیں کر سکتے سوا اس کے جو اپنے کفر کے سبب خود ہی دوزخ میں جا گرنے والا ہے. وَمَا مِنَّا إِلَّا لَهُ مَقَامٌ مَعْلُومٌ وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ. فرشتوں نے کہا، اور ہم میں سے ہر ایک کا مقام مقرر ہے، اور بے شک ہم صف بستہ ہیں، اور بلا شبہ ہم ضرور تسبیح کرنے والے ہیں. وَإِن كَانُوا لَيَقُولُونَ لَوْ أَنَّ عِنْدَنَا ذِكْرًا مِّنَ الْأَوَّلِينَ لَكُنَّا عِبَادَ اللَّهِ الْمُخْلَصِينَ. اور بے شک وہ لوگ مشرکین کہا کرتے تھے، اگر ہمارے پاس پہلوں کی کوئی نصیحت ہوتی تو ہم ضرور اخلاص سے اللہ کی عبادت کرنے والے ہوتے. فَكَفَرُوا بِهِ فَسَوْفَ يَعْلَمُونَ. وَلَقَدْ سَبَقَتْ كَلِمَتُنَا لِعِبَادِنَا الْمُرْسَلِينَ إِنَّهُمْ لَهُمُ الْمَنصُورُونَ. پس انہوں نے اللہ کا کفر کیا، سو وہ عنقریب جان لیں گے، اور بے شک ہم پہلے ہی اپنے ان بندوں سے بات کر چکے ہیں جو رسول ہیں، کہ بے شک انہی کی مدد کی جائے گی. وَإِنَّ جُنْدَنَا لَهُمُ الْغَالِبُونَ فَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ وَأَبْصِرْهُمْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ. اور بے شک ہمارا ہی لشکر ضرور غالب ہوگا، سو آپ ایک معین مدت تک ان سے اعراض کرتے رہیے اور ان کو دیکھتے رہیے، اور وہ بھی عنقریب دیکھ لیں گے. اَفَبِعَذَابِنَا يَسْتَعْجِلُونَ فَإِذَا نَزَلَ بِسَاحَتِهِمْ فَسَاءَ صَبَاحُ الْمُنذَرِينَ. کیا وہ ہمارے عذاب کو جلد طلب کر رہے ہیں؟ پس وہ عذاب جب ان کے صحن میں نازل ہوگا تو ان لوگوں کی کیسی بری صبح ہوگی جن کو عذاب سے ڈرایا جا چکا تھا. وَتَوَلَّ عَنْهُمْ حَتَّى حِينٍ وَأَبْصِرْ فَسَوْفَ يُبْصِرُونَ. اور آپ ایک معین مدت تک ان سے اعراض کرتے رہیے اور ان کو دیکھتے رہیے، اور وہ عنقریب دیکھ لیں گے.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. آپ کا رب غالب ہے اور ہر اس عیب سے پاک ہے جس کو وہ بیان کرتے ہیں، اور رسولوں پر سلام ہو، اور تمام تعریفیں اللہ ہی کے لیے ہیں جو تمام جہانوں کا رب ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. قاد والقرآن ذی الذکر بل الذین کفروا فی عزۃ وشقاق. اللہ ہی کے نام سے شروع کرتا ہوں جو نہایت رحم فرمانے والا بہت مہربان ہے. صاد، اس نصیحت والے قرآن کی قسم، بلکہ جن لوگوں نے کفر کیا وہ تکبر اور مخالفت میں پڑے ہوئے ہیں. کم اہلکنا من قبلہم من قرن فنادوا ولا تحین مناص. ہم ان سے پہلے بھی بہت سی قوموں کو ہلاک کر چکے ہیں، انہوں نے بہت فریاد کی اور وہ وقت نجات کا نہ تھا. وَعَجِبُوا أَن جَاءَهُم مُنذِرٌ مِّنْهُمْ وَقَالَ الْكَافِرُونَ هَذَا سَاحِرٌ كَذَّابٌ. اور کافروں کو اس پر تعجب ہوا کہ انہی میں سے ایک شخص عذاب سے ڈرانے والا آ گیا، اور کافروں نے کہا یہ جھوٹا جادوگر ہے. اجعل الآلہ الہا واحدا ان هذا لشیء عجاب. کیا اس نے بہت سے معبودوں کو معبود واحد بنا دیا ہے؟ بے شک یہ بہت عجیب بات ہے. وانطلق الملأ منهم أن امشوا واصبروا على آلهتكم إن هذا لشيء يراد. کافروں کے سردار اس رسول کے پاس سے چلے اور کہا چلو اب اپنے خداؤں پر صبر کر لو، بے شک اس بات کا بھی کوئی معنی ہے. ما سمعنا بهذا في الملة الآخرة إن هذا إلا اختلاق. ہم نے یہ بات اس سے پہلے دین میں نہیں سنی، یہ صرف ان کی بنائی ہوئی جھوٹی بات ہے. أأنزل عليه الذكر من بيننا بل هم في شك من ذكري بل لما يذوقوا عذاب. کیا ہم میں سے صرف ان پر ہی نصیحت نازل کی گئی ہے؟ بلکہ یہ کفار میری نازل کی ہوئی وحی کے متعلق شک میں مبتلا ہیں، بلکہ ابھی تک انہوں نے میرا عذاب چکھا ہی نہیں ہے. ام عندهم خزائن رحمت ربك العزیز الوهاب. یا ان کے پاس آپ کے غالب اور فیاض رب کی رحمت کے خزانے ہیں. ام لهم ملک السماوات والارض وما بینهما فلیرتقوا فی الاسباب. یا آسمان اور زمین اور ان کے درمیان کی ہر چیز ان کی ملکیت میں ہے، تو ان کو چاہیے کہ رسیاں باندھ کر آسمان پر چڑھ جائیں. جند ما هنالک مهزوم من الاحزاب. یہ اسی جگہ کفار کا شکست خوردہ حقیر لشکر ہے. کذبت قبلهم قوم نوح وعاد وفرعون ذو الاوتاد. ان سے پہلے نوح کی قوم اور عاد اور میخوں والے فرعون کی قوم
تکذیب کر چکی ہے۔ وَثَمُودُ وَقَوْمُ لُوطٍ وَأَصْحَابُ الْأَيْكَةِ أُولَئِكَ الْأَحْزَابُ، اور سمود اور لوط کی قوم اور اصحاب ایکا یہ کفار کے گروہ ہیں۔ اِن کُلٌ اِلَّا كَذَّبَ الرُّسُلَ فَحَقَّ عِقَابُ، ان میں سے ہر گروہ نے رسولوں کو جھٹلایا تو ان پر میرا عذاب ثابت ہو گیا۔ وَمَا يَنظُرُ هَٰؤُلَاءِ إِلَّا صَيْحَةً وَاحِدَةً مَا لَهَا مِن فَوَاقٍ، اور یہ کفار صرف ایک سخت چنگھاڑ کا انتظار کر رہے ہیں جس کے درمیان کوئی مہلت نہیں ہوگی۔ وَقَالُوا رَبَّنَا عَجِّلْ لَنَا قِطَّنَا قَبْلَ يَوْمِ الْحِسَابِ، اور انہوں نے کہا اے ہمارے رب ہمارا حصہ تو ہمیں روز حساب سے پہلے ہی جلد دے دے۔ اصبر على ما يقولون واذكر عبدنا داود ذا الأيد إنه أواب، آپ ان کی باتوں پر صبر کیجئے اور ہمارے طاقتور بندے داود کو یاد کیجئے، بے شک وہ بہت رجوع کرنے والے تھے۔ اِنَّا سَخَّرْنَا الْجِبَالَ مَعَهُ يُسَبِّحْنَ بِالْعَشِيِّ وَالْإِشْرَاقِ، ہم نے پہاڑوں کو ان کے تابع کر دیا تھا کہ وہ شام کو اور دن چڑھے ان کے ساتھ تسبیح پڑھیں۔ وَالطَّيْرَ مَحْشُورَةً كُلٌّ لَهُ أَوَّابٌ، اور جمع شدہ پرندے بھی سب ان کی طرف رجوع کرنے والے تھے۔ وَشَدَدْنَا مُلْكَهُ وَآتَيْنَاهُ الْحِكْمَةَ وَفَصْلَ الْخِطَابِ، اور ہم نے ان کی سلطنت کو مضبوط کر دیا اور ہم نے ان کو حکمت اور قول فیصل عطا فرمایا۔ وَهَلْ أَتَاكَ نَبَأُ الْخَصْمِ اِذْ تَسَوَّرُوا الْمِحْرَابَ، اور کیا آپ کے پاس جھگڑنے والوں کی خبر آئی جب وہ دیوار پھاند کر محراب میں آ گئے؟ اِذْ دَخَلُوا عَلَى دَاوُدَ فَفَزِعَ مِنْهُمْ قَالُوا لَا تَخَفْ خَصْمَانِ بَغَى بَعْضُنَا عَلَى بَعْضٍ فَاحْكُم بَيْنَنَا بِالْحَقِّ وَلَا تُشْطِطْ وَاهْدِنَا إِلَى سَوَاءِ الصِّرَاطِ۔ جب وہ داؤد کے پاس پہنچے تو وہ ان سے گھبرا گئے، انہوں نے کہا آپ نہ گھبرائیں، ہم دو لڑنے والے فریق ہیں، ہم میں سے ایک نے دوسرے پر زیادتی کی ہے، آپ ہمارے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ فرمائیں اور بے انصافی نہ کریں اور ہمیں سیدھی راہ بتائیں۔ ان هذا اخی له تسع وتسعون نعجة ولي نعجة واحدة فقال أكفلنيها وعزني في الخطاب، بے شک یہ میرا بھائی ہے، اس کے پاس 99 دمبیاں ہیں اور میرے پاس ایک دمبی ہے، اب یہ کہتا ہے کہ وہ ایک دمبی بھی مجھے دے دے اور مجھ پر بات میں دباؤ ڈال رہا ہے۔ قال لقد غلبك بسؤال نعجتك الى نعاجه وان كثيرا من الخلطاء ليبغي بعضهم على بعض الا الذين امنوا وعملوا الصالحات وقليل ما هم وَظَنَّ دَاوُدُ أَنَّمَا فَتَنَّاهُ فَاسْتَغْفَرَ رَبَّهُ وَخَرَّ رَاكِعًا وَأَنَابَ۔
داؤد نے کہا، اس نے تجھ سے دمبی کا سوال کر کے تجھ پر ظلم کیا تاکہ اس کو اپنی دمبیوں کے ساتھ ملائے، اور بے شک اکثر شرکا ایک دوسرے پر ضرور زیادتی کرتے ہیں سوا ان کے جو ایمان لائے اور انہوں نے نیک اعمال کیے، اور ایسے لوگ بہت کم ہیں۔ اور داؤد نے یہ گمان کیا کہ ہم نے ان کو آزمائش میں ڈالا ہے، سو انہوں نے اپنے رب سے مغفرت طلب کی اور سجدے میں گر گئے اور اللہ کی طرف رجوع کیا۔ فغفرنا له ذلك وإن له عندنا لزلفى وحسن مآب۔ تو ہم نے ان کی اس بات کو معاف کر دیا، اور بے شک ان کے لیے ہماری بارگاہ میں خاص تقرب ہے اور بہترین ٹھکانہ ہے۔ یا داود انا جعلناک خلیفۃ فی الارض فاحکم بین الناس بالحق ولا تتبع الہوا فیضلک عن سبیل اللہ ان الذین یضلون عن سبیل اللہ لہم عذاب شدید بما نسو یوم الحساب۔ اے داؤد، بے شک ہم نے آپ کو زمین میں خلیفہ بنا دیا ہے، سو آپ لوگوں کے درمیان حق کے ساتھ فیصلہ کیجئے اور خواہش کی پیروی نہ کیجئے، ورنہ وہ پیروی آپ کو اللہ کی راہ سے بہکا دے گی۔ بے شک جو لوگ اللہ کی راہ سے بہک جاتے ہیں ان کے لیے سخت عذاب ہے، کیونکہ وہ روز حساب کو بھول جاتے ہیں۔ وما خلقنا السماء والأرض وما بينهما باطلا ذلك ظن الذين كفروا فويل للذين كفروا من النار۔ اور ہم نے آسمان اور زمین اور ان کے درمیان کی چیزوں کو بے فائدہ پیدا نہیں کیا، یہ تو کافروں کا گمان ہے، پس کافروں کے لیے آگ کا عذاب ہے۔ ام نجعل الذین آمنوا وعملوا الصالحات کالمفسدین فی الارض ام نجعل المتقین کالفجار۔ کیا ہم ایمان والوں کو جنہوں نے نیک اعمال کیے ہیں زمین میں فساد کرنے والوں کی مثل بنا دیں گے، یا ہم پرہیزگاروں کو بدکاروں کی مثل بنا دیں گے؟ کتاب انزلناه الیک مبارک لیدبروا آیاته ولیتذکر اولو الالباب۔ یہ قرآن برکت والی کتاب ہے جس کو ہم نے آپ کی طرف نازل کیا ہے تاکہ یہ لوگ اس کی آیتوں میں غور و فکر کریں اور صاحبان عقل اس سے نصیحت حاصل کریں۔ وَوَهَبْنَا لِدَاوُودَ سُلَيْمَانَ نِعْمَ الْعَبْدِ إِنَّهُ أَوَّابٌ۔ اور ہم نے داؤد کو سلیمان نام کا بیٹا عطا فرمایا، وہ کیسا اچھا بندہ ہے، بے شک وہ بہت رجوع کرنے والا ہے۔ اذ عرض علیہ بالعشی الصافنات الجیاد۔ جب اس کے سامنے پچھلے پہر سدھے ہوئے تیز رفتار گھوڑے پیش کیے گئے۔ فقال انی احببت حب الخیر عن ذکر ربی حتی توارت بالحجاب۔ تو اس نے کہا، بے شک میں نے نیک مال کی محبت اپنے رب کے ذکر کی وجہ سے اختیار کی ہے حتیٰ کہ جب وہ گھوڑے نگاہ سے اوجھل ہو گئے۔ ردوها علی فطفق مسحا بالسوق والاعناق۔ تو اس نے حکم دیا کہ ان گھوڑوں کو دوبارہ میرے سامنے لاؤ، پھر وہ
ان کی پنڈلیوں اور گردنوں پر ہاتھ پھیرنے لگے۔ وَلَقَدْ فَتَنَّا سُلَيْمَانَ وَأَلْقَيْنَا عَلَىٰ كُرْسِيِّهِ جَسَدًا ثُمَّ أَنَابَ۔ اور ہم نے سلیمان کو آزمائش میں مبتلا کیا اور ان کی کرسی پر ایک جسم ڈال دیا، پھر انہوں نے ہماری طرف رجوع کیا۔ قَالَ رَبِّ اغْفِرْ لِي وَهَبْ لِي مُلْكًا لَا يَنْبَغِي لِأَحَدٍ مِّن بَعْدِي إِنَّكَ أَنتَ الْوَهَّابُ۔ انہوں نے دعا کی، اے میرے رب مجھے بخش دے اور مجھے ایسی سلطنت عطا فرما جو میرے بعد کسی اور کے لائق نہ ہو، بے شک تو ہی بہت دینے والا ہے۔ فَسَخَّرْنَا لَهُ الرِّيحَ تَجْرِي بِأَمْرِهِ رُخَاءً حَيْثُ أَصَابَ۔ سو ہم نے ان کے لیے ہوا کو مسخر کر دیا، وہ جس جگہ کا ارادہ کرتے تھے وہ ان کے حکم کے مطابق نرمی سے چلتی تھی۔ وَالشَّيَاطِينَ كُلَّ بَنَّاءٍ وَغَوَّاسٍ وَآخَرِينَ مُقَرَّنِينَ فِي الْأَصْفَادِ۔ اور قوی جنات کو بھی ان کے تابع کر دیا، ہر معمار اور غوطہ خور کو، اور دوسرے جنات کو بھی جو زنجیروں میں جکڑے ہوئے رہتے تھے۔ هذا عطاؤنا فامنن او امسك بغير حساب۔ یہ ہمارا عطیہ ہے، آپ جس کو چاہیں بطور احسان عطا کریں یا جس سے چاہیں روک لیں، آپ سے کوئی حساب نہیں ہوگا۔ وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآبٍ۔ اور بے شک ان کے لیے ضرور ہمارا قرب ہے اور بہترین ٹھکانہ ہے۔ وَاذْكُرْ عَبْدَنَا أَيُّوبَ إِذْ نَادَى رَبَّهُ أَنِّي مَسَّنِيَ الشَّيْطَانُ بِنُصْبٍ وَعَذَابٍ۔ اور ہمارے خاص بندے ایوب کو یاد کیجئے جب انہوں نے اپنے رب سے ندا کی کہ بے شک مجھے شیطان نے سخت اذیت اور درد پہنچایا ہے۔ ارکض برجلک هذا مغتسل بارد وشراب۔ ہم نے انہیں حکم دیا، اپنا پاؤں زمین پر مارو، یہ نہانے کا ٹھنڈا پانی ہے اور پینے کا۔ وَوَهَبْنَا لَهُ أَهْلَهُ وَمِثْلَهُمْ مَعَهُمْ رَحْمَةً مِنَّا وَذِكْرَى لِأُولِي الْأَلْبَابِ۔ اور ہم نے انہیں ان کے گھر والے عطا فرما دیے، اور اتنے ہی اور ان کے ساتھ ہماری طرف سے رحمت اور عقل والوں کی نصیحت کے لیے۔ وَخُذْ بِيَدِكَ ضِغْثًا فَاضْرِبْ بِهِ وَلَا تَحْنَثْ إِنَّا وَجَدْنَاهُ صَابِرًا نِعْمَ الْعَبْدُ إِنَّهُ أَوَّابٌ۔ اور آپ اپنے ہاتھ میں تنکوں کی ایک جھاڑو لے کر مارے اور اپنی قسم نہ توڑیں، بے شک ہم نے ان کو صابر پایا، وہ کیا خوب بندے ہیں، بے شک وہ بہت رجوع کرنے والے ہیں۔ وَاذْكُرْ عِبَادَنَا إِبْرَاهِيمَ وَإِسْحَاقَ وَيَعْقُوبَ أُولِي الْأَيْدِي وَالْأَبْصَارِ۔ اور ہمارے دیگر خاص بندوں کو یاد کیجئے، ابراہیم اور اسحاق اور یعقوب کو، جو قوت والے اور بصیرت والے ہیں۔ اِنَّا اَخْلَصْنَاهُمْ بِخَالِصَةٍ ذِكْرَ الدَّارِ۔ ہم نے ان کو خالص آخرت کی یاد کے ساتھ
چن لیا تھا۔ وَإِنَّهُمْ عِنَادَنَا لَمِنَ الْمُصْطَفَيْنَ الْأَخْيَارِ، بے شک وہ ہمارے نزدیک چنے ہوئے اور نیک ترین ہیں۔ وَاذْكُرْ إِسْمَاعِيلَ وَالْيَسَعَ وَذَا الْكِفْلِ وَكُلٌّ مِّنَ الْأَخْيَارِ، اور اسماعیل اور الیسع اور ذوالکفل کو یاد کیجئے، اور یہ سب نیک ترین ہیں۔ هذا ذکر وإن للمتقین لحسن مآب، یہ قرآن نصیحت ہے اور بے شک اللہ سے ڈرنے والوں کے لیے ضرور اچھا ٹھکانہ ہے۔ جنات عدن مفتحت لهم الابواب، وہ دائمی جنتیں ہیں جن کے دروازے ان کے لیے کھلے ہوئے ہیں۔ متکئین فیہا یدعون فیہا بفاکہۃ کثیرۃ وشراب، وہ ان میں تکیے لگائے ہوئے ہوں گے، وہ ان میں بکثرت پھلوں اور مشروبات کو طلب کریں گے۔ وَعِنْدَهُمْ قَاصِرَاتُ الطَّرْفِ أَتْرَابٌ، اور ان کے پاس نیچی نظر والی ہم عمر حوریں ہوں گی۔ هَذَا مَا تُوعَدُونَ لِيَوْمِ الْحِسَابِ، یہ وہ نعمتیں ہیں جن کا تم سے روز حساب کے لیے وعدہ کیا گیا تھا۔ ماشاءاللہ ناظرین، قرآن کریم کی تلاوت ترجمہ آپ تک پہنچا، اور آئیے تفسیر کے لیے ہم چلتے ہیں علامہ مفتی محمد اسماعیل نورانی صاحب کی جانب کہ ان آیات بینات کی تفسیر فرمائیں۔ جی حضرت، بسم اللہ۔ بہت شکریہ۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم، الحمدللہ رب العالمین، والصلاۃ والسلام علی اشرف الانبیاء و سید المرسلین۔ ناظرین کرام، آج کے اس پروگرام میں 23 پارے کے 90 رکوع سے الحمدللہ تلاوت کی گئی ہے، اور 13 رکوع کا نصف تلاوت کیا گیا ہے، اور اس کے ساتھ ہی جب 90 رکوع کی تلاوت مکمل ہوئی تو سورہ صافات بھی پایۂ تکمیل کو پہنچی، اور پھر سورہ صافات کے بعد سورہ صاد کا آغاز کیا گیا ہے۔ نواں رکوع جو 23 پارے کا نواں رکوع ہے اور سورہ صافات کا آخری رکوع ہے، اس میں اللہ رب العزت نے گزشتہ آیات کے تسلسل میں حضرت سیدنا یونس علی نبینا علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے۔ جیسا کہ گزشتہ پروگرام میں ہم نے بیان کیا کہ سورہ صافات میں اللہ رب العزت نے کئی انبیاء علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے، اور ان انبیاء کے واقعات اپنی قوم میں تبلیغ فرمانے کے لیے ان کی محنتیں، ان کا تسلسل اور دیگر ان کے فضائل و مناقب اللہ رب کریم نے بیان فرمائے ہیں، تو اسی میں حضرت یونس علیہ السلام کا ذکر خیر بھی فرمایا۔ اس کے ساتھ ہی پھر حضرت یونس علیہ الصلوۃ والسلام نے اپنی قوم کو جب ایک عرصہ دراز تک تبلیغ فرمائی اور قوم آمادہ تسلیم نہ ہوئی اور ایمان لانے پر آمادہ نہ ہوئی، تو ایک وقت ایسا بھی آیا کہ حضرت یونس علیہ السلام اپنی قوم سے ناراض ہو کر الگ ہو گئے، قوم سے، قوم کو چھوڑ کر آپ تشریف لے گئے، اور چونکہ اس وقت ایک خاص کیفیت میں آپ نے یہ فیصلہ کیا تھا، اللہ رب العزت کی طرف اس وقت رجوع آپ نے نہیں کیا، اور اس کی وجہ سے آپ ایک طرف از خود گویا فیصلہ فرما کر آپ ایک طرف ہو گئے، اور پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے اس قوم کو پیچھے ایمان لانے کی توفیق عطا فرما دی، اور یعنی کہ جب کچھ عذاب کے بادل منڈالنے لگے اور انہیں توجہ ہو گئی، تو ایسی توجہ حاصل ہوئی کہ جس کے بعد وہ تائب ہو گئے اور ایمان لانے پر آمادہ ہو گئے۔ ادھر حضرت یونس علیہ السلام نے اپنی طبیعت میں خاص کیفیت محسوس کی کہ اب اس وقت قوم کے سامنے کس طرح جایا جائے جبکہ وہ ایمان لانے پر آمادہ ہو گئے ہیں۔ چنانچہ آپ سمندر کی طرف گئے اور ایک کشتی کے اندر سوار ہو گئے، جس کو پھر قرآن کریم نے بیان فرمایا کہ اذ ابق الى الفلک المشحون، کہ آپ ایک بھری ہوئی کشتی میں آپ سوار ہو گئے۔ فساہم فکان من المدحضین، اور جب وہاں پر کشتی میں کافی سارا وزن محسوس ہونے لگا تو پھر یہ طے پایا، اہل کشتی نے فیصلہ کیا کہ ایک آدمی کو سمندر میں اتار دیا جائے،
حضرت یونس علیہ السلام سمجھ گئے کہ یہ ہو نہ ہو یہ اس وقت جو کشتی میں لوگوں کو وزن محسوس ہو رہا ہے یہ میری وجہ سے ہے. چنانچہ قرآن اندازی کی گئی کہ کس کا نام آتا ہے اور اس کو سمندر میں ڈال دیا جائے. ایک مرتبہ، دو مرتبہ، تین مرتبہ حضرت یونس علیہ السلام کا نام آیا. چنانچہ آپ از خود اس بات کو سمجھ گئے کہ یہ میری وجہ سے ہے. چنانچہ آپ اسی وقت سمندر کے پانی میں چلے گئے اور قدرتی طور پر اللہ رب العزت کی جانب سے ایک انتظام تھا کہ ایک مچھلی جو منہ کھولے ہوئے تھی آپ اس کے پیٹ میں تشریف لے گئے. پھر اس کو قرآن مجید نے بیان کیا فَالْتَقَمَهُ الْحُوتُ کہ ایک مچھلی نے آپ کو نگل لیا اور وہ ہوا ملیم اور حضرت یونس اپنے آپ پر ملامت کر رہے تھے. لیکن اس کے ساتھ ساتھ اس مچھلی کے پیٹ میں اندھیروں کے اندر بھی آپ دیکھیے اللہ کے پیغمبر کا انداز، رجوع اللہ کی کیفیت دیکھیے کہ قرآن پھر آگے بیان فرماتا ہے کہ فلولا انہ کان من المسبحین اگر حضرت یونس علیہ السلام تسبیح کرنے والے نہ ہوتے، تسبیح نہ کرتے، للبث فی بطنہ الی یوم یبعثون تو قیامت تک وہ مچھلی کے پیٹ میں رہتے. تو پھر اسی کی تشریح ہمیں سورہ انبیاء میں ملتی ہے 17 پارے میں کہ جہاں پر وہ تسبیح بھی بیان کر دی، جس کو آج ہم آیت کریمہ کے نام سے یاد کرتے ہیں، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین. تو یہ 17 پارے میں اسی واقعے کے ناظرین تفصیل موجود ہے کہ جہاں پہ یونس علیہ السلام نے مچھلی کے پیٹ میں یہ آیت مبارکہ پڑھی، اللہ کو یاد کیا، لا الہ الا انت سبحانک انی کنت من الظالمین، اور پھر اللہ رب العزت نے آپ کو مچھلی کے پیٹ سے نجات عطا فرمائی. چونکہ جسم کافی گداز ہو چکا تھا اور جب باہر تشریف لائے تو ایک آپ کی جسم پر ایک کیفیت ایسی طاری تھی کہ جس کی وجہ سے آپ کو فوری طور پر کچھ ڈھانپنے کی بھی ضرورت تھی، کچھ ہلکی نرم غذا کی بھی ضرورت تھی. تو قرآن نے ساری کیفیت بیان فرمائی کہ جب ہم نے انہیں ایک بیابان یا ایک کھلی جگہ پر انہیں سمندر سے نکال دیا تو فرمایا کہ ہم نے وہاں پر ایک ان کے لیے لوکی کا ایک بیلدار درخت اگا دیا. یہاں سے لوکی کی فضیلت کی طرف بھی گویا کہ اشارہ کیا گیا ہے. آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بھی اس غذا کو پسند فرمایا. حضرت انس فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو میں نے دیکھا کہ جب لوکی والا سالن لایا جاتا تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم لوکی کے ٹکڑوں کو تلاش کیا کرتے تھے اور اس کو تناول فرمایا کرتے تھے. تو یہاں پر خاص طور پر اس کا ذکر قرآن کریم نے فرمایا حضرت یونس علیہ السلام کے لیے، اور اس کے پتوں سے آپ نے اپنے جسم کو بھی ڈھانک اور سورج کی تپش والی شعاؤں سے بچ گئے، مکھی اور مچھروں سے بھی، اور کھانے کے لیے وہ خوراک بھی آپ کو لوکی کی صورت میں میسر آئی. پھر اس کے بعد اللہ رب العزت نے آپ کو قوم کی طرف دوبارہ بھیجا جو کہ 100,000 یا اس سے بھی زیادہ تھے جو ایمان لا چکے تھے، اور بھرپور طریقے سے قوم میں آپ کا استقبال ہوا، ویلکم ہوا. یعنی گویا کہ اللہ رب العزت نے اس دوران قوم کے اندر ایک ایسا میدان تیار کر دیا حضرت یونس علیہ السلام کے لیے، اور یہ گویا کہ ہر واقعے میں جیسے کہتے ہیں حکمت ہوتی ہے. حضرت یونس علیہ السلام کا یہ واقعہ، اس میں بھی ایسے ناظرین بہت سارے میسیجز ہیں، پیغامات ہیں جس میں ہمیں غور کرنے کی ضرورت ہے. پھر اس کے ساتھ اللہ رب العزت نے توحید کو بیان فرمایا ہے، اور کفار قریش جو الزامات لگاتے تھے، کبھی فرشتوں کو اللہ کی معاذ اللہ بیٹیاں کہا، اور کبھی اللہ کی توحید پر کچھ انہوں نے خدشات پیدا کیے، کبھی جنات کا کوئی رشتہ ثابت کرنے کی کوشش کی اللہ تعالیٰ سے، ان تمام باتوں کو رد کیا. اور پھر فرشتے جو کہ اللہ رب العزت کی نورانی مخلوق ہیں، ان کے جملے بیان کیے کہ فرشتے کیا کہتے ہیں، وَإِنَّا لَنَحْنُ الصَّافُّونَ وَإِنَّا لَنَحْنُ الْمُسَبِّحُونَ، ہم تو خود صف بستہ رہتے ہیں اللہ کی بارگاہ میں، ہم تو خود بندے ہیں اس کے، اور یہ کفار ہمیں ہی اللہ کا شریک ٹھہرا رہے ہیں. تو فرشتوں کو گویا کہ یہ اللہ رب العزت نے ان کے ذریعے یہ جملہ بیان کروایا اور ان کے ذریعے اعلان کروایا کہ وہ خود تسبیح کرنے والے ہیں، صافون صف بستہ ہیں، مسبحون ہیں. تو اس کا مطلب ہے کہ ہم بندوں کو کہ جنہیں اللہ نے شعور عطا فرمایا، ادراک عطا فرمایا، تو ہمیں تو اور زیادہ اللہ رب العزت کی تسبیح اور تحلیل کرنی چاہیے. پھر اس کے ساتھ ہی جب ہم سورۃ صافات کے اختتام پہ جاتے ہیں تو ناظرین تین بڑی مشہور آیتیں جو اکثر و بیشتر ہم دعاؤں میں سنتے ہیں اختتام پر، سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین، ان میں اللہ رب العزت نے اپنی تسبیح بیان کی، حمد بیان کی، نبیوں پہ سلام کو بیان کیا ہے. یہ اس کا مطلب یہ ہے ناظرین کہ اختتام پر، شروع میں بھی لیکن اختتام پر بھی، ہمیں حمد و ثنا اللہ رب العزت کی بارگاہ میں اور انبیاء علیہ السلام کی بارگاہ میں، آقا دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود و سلام کے نذرانوں کو پیش کرنا چاہیے کہ یہ خود رب کی سنت ہے. کل کی گفتگو میں ہم نے بیان کیا تھا کہ سلام علی نوح فی العالمین، نوح پر سلام ہو،
مختلف نبیوں پر اللہ نے سلام بھیجا تو امتی کو تو اور سلام بھیجنا چاہیے، امت کو تو اور زیادہ اہتمام کے ساتھ صلاۃ و سلام اور سلام کے نذرانے پیش کرنے چاہیے۔ ان تین آیتوں کی ایک فضیلت علماء نے بیان فرمائی، من قال دبر کل صلاۃ، جس نے ہر نماز کے بعد یہ تین آیتیں پڑھی، سبحان ربک رب العزت، یہ تینوں آیتیں ثلاث مرات، تین مرتبہ، فرمایا کہ فقد اکتال بالمکیال الاوفا من الاجر، تو اس نے اجر و ثواب کا ایک بہت بڑا پیمانہ اپنے لیے ذخیرہ کر لیا، تو اس کا پھر قیامت کے دن انشاءاللہ اسے نفع عطا کیا جائے گا۔ تو اس کے ساتھ ہی پھر سورہ صافات کا اختتام ہوا، پھر سورہ صاد کا آغاز ہوا۔ مکی سورت ہے، 88 آیتیں اور 5 رکوعات ہیں، اس میں آج 10ویں 11ویں اور 12ویں رکوع کی اور 13ویں، یعنی کہ سورہ صاد کے تقریباً 3.5 رکوع کی آج تلاوت کی گئی ہے۔ اس میں اللہ رب العزت نے صاد کے لفظ سے اس کا آغاز کیا، جو حروف مقطعات میں سے ہے، یعنی وہ حروف کے جن کے معنی ہمیں ظاہراً نہیں معلوم، مفسرین نے کچھ تعویل احتمالات بیان کیے، قطعی علم ظاہر نہیں کیا گیا سوائے اس کے کہ آقا دو جہاں صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے بیان کیا، کیونکہ جس پر نازل کیا ہے تو پھر نازل کرنے والا جانتا ہے ان حروف کے کیا معنی، یا جس پر نازل فرمایا وہ جانتے ہیں، یہ راز ہیں، اللہ اور رسول کے درمیان اسرار و رموز ہیں۔ پھر قرآن کی قسم ارشاد فرمائی گئی ہے، اور اس کے ساتھ ہی پھر آگے دیگر آیات میں اللہ رب العزت نے کفار کو توحید و رسالت کے توحید و رسالت پر ایمان لانے کی دعوت بیان فرمائی۔ حضرت عمر فاروق رضی اللہ عنہ جب اسلام لائے تو اس کے بعد کفار میں کافی کھلبلی مچی، اور وہ جمع ہوئے 25 افراد کو، بڑے بڑے سرداروں کو جمع کیا ابو طالب کے پاس، اور کہا کہ اب ہم انہیں کہتے ہیں کہ بھتیجے کو روکیں، کیونکہ اب ان کا معاملہ بڑھتا جا رہا ہے، عمر فاروق جیسا شخص اسلام لے آیا ہے۔ یہاں پر حضور علیہ السلام بھی تشریف لائے، اور حضور علیہ السلام نے فرمایا میں ان کے سامنے، ان تمام سرداروں کے سامنے ایک بات رکھتا ہوں، اگر یہ آج مان لیں سارے عرب ان کے تابع ہو جائیں گے۔ ابو جہل کو لگا کہ شاید کوئی نئی بات کریں گے، تو کہا کہ کون سی بات ہے، اگر ایسی کوئی بات ہے تو ہم تو 10 باتیں ماننے کو تیار۔ حضور علیہ السلام نے وہی بات جو اللہ نے آپ کو شروع سے کہہ کر بھیجا ہے، وہی بات بیان کی کہ تم ایک خدا وحدہ لا شریک پر ایمان لاؤ۔ یہاں پر یہ سب بفر گئے، غصے میں آ گئے، اور وہاں سے یہ سب کے سب چلے گئے، یہ کہتے ہوئے گئے کہ اجعل الآلہۃ الہا واحدا، کیا انہوں نے ایک ہی خدا کو ساری خدائی دی ہوئی ہے، اور اتنے سارے جو ہم بت مانتے ہیں تو ان کا کوئی فائدہ نہیں ہے۔ تو یہ ان کی سوچ تھی کہ اتنی بڑی کائنات ہو تو ایک خدا کیسے چلا سکتا ہے، اور ایمان اور اسلام یہی ہے کہ توحید اللہ وحدہ لا شریک کی وحدانیت کا نام ہے، ایک ہی خدا، اور وہی ایک ہی کافی ہے تمام امور کے لیے۔ تو اس طرح سے تمام وحدانیت کے امور اور دلائل کو بھی اللہ رب العزت نے اس میں بیان فرمایا۔ پھر انہی کفار کو تنبیہ کرنے کے لیے مختلف اقوام کا ذکر کیا، کذبت قبلہم قوم نوح وعاد وفرعون، دیگر اقوام کا بھی ذکر فرمایا کہ تاکہ یہ انہیں معلوم ہو کہ ان پچھلی اقوام کا دیکھو کیا انجام ہوا، تو انہیں بھی کفار قریش کو اور جو بھی منکرین ہیں ان سب کو اس حوالے سے ضرور سوچنا چاہیے۔ پھر اس کے بعد 11ویں رکوع میں اللہ رب العزت نے بعض انبیاء علیہ السلام کا ذکر فرمایا ہے، 11ویں اور 12ویں رکوع میں، خصوصاً حضرت داؤد اور حضرت سلیمان علیہ السلام اور حضرت ایوب علیہ السلام۔ آج کی جو تلاوت ہے ناظرین، ان میں تین انبیاء علیہ السلام کا بطور خاص ذکر ہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کو اللہ رب العزت نے اپنا عبد قرار دیا، وذکر عبدنا، ہمارے بندے داؤد کو یاد کرو، ذل عید، جو بڑی قوت والے ہیں۔ اور پھر اللہ رب العزت نے ان کی جو قوتیں ہیں وہ بھی بیان کی، ان کے جو معجزات ہیں وہ بھی بیان کیے، ہم نے ان کے لیے پہاڑوں کو مسخر کر دیا، ان کے لیے پرندوں کو مسخر کر دیا، جب وہ کچھ پڑھتے تھے پہاڑ گونج اٹھتے تھے، پرندے بھی اس گنگنانے میں شامل ہو جاتے تھے، اور پھر انہیں دانائی بھی عطا کی، فصل خطاب یعنی فیصلہ کرنے کی بہترین قوت بھی ہم نے عطا فرمائی۔ یہ حضرت داؤد علیہ السلام کے واقعات کی طرف اشارہ فرمایا۔ پھر ظاہر ہے کہ جس مقام نبوت پر وہ فائز ہیں اس میں اللہ رب العزت ان کے ساتھ پھر اس انداز سے معاملہ فرماتا ہے کہ اگر کبھی کہیں دل کے اندر کوئی ایسا خیال بھی اگر وہ کسی چیز کا فرمائیں کہ جو ان کے اس مقام اور اس منصب عالی یعنی انتہائی بلند و بالا اس منصب کے اعتبار سے، اللہ رب العزت کے اعتبار سے اور اللہ رب العزت کے نزدیک اگر وہ اس کے نزدیک بہتر نہ ہو، تو رب اپنے انداز سے ان کے ساتھ خطاب فرماتا ہے، ان کے ساتھ کلام فرماتا ہے، جس پر ہمیں تبصرے کی کوئی اجازت نہیں ہے۔ یہ بھی مقام ادب ہمیں سمجھنا چاہیے۔ حضرت داؤد علیہ السلام کے چونکہ بعض واقعات کی طرف اشارہ ہے، وقت میں اتنی گنجائش نہیں کہ اس واقعے کی تفصیل میں ہم جائیں، لیکن رب العزت نے کچھ ایسی امور کی طرف اشارہ فرمایا، لیکن یہاں پر میں صرف ایک اصولی بات عرض کر رہا ہوں کہ انبیاء علیہ السلام کے تعلق سے بعض ایسے واقعات کے جو ان کے مقام نبوت کے لحاظ سے اللہ رب العزت نے ان کے ساتھ اپنی شان کے مطابق ان سے کلام اور خطاب فرمایا، تو کسی بندے کو یا امتی کو اس پر تبصرہ کرنے اور اس پر ایسا کوئی کلام کہ جو مقام نبوت کے خلاف ہو،
قطعاً کرنے کی اجازت نہیں ہے. ہم ظاہر ہے کہ جو ظاہر آیات ہیں اس کے مطابق ایمان لانے کے پابند ہیں, اور بہتر سے بہتر تاویل کرنے کا ہمیں حکم دیا گیا تاکہ ان کا ادب برقرار رہے. پھر اس کے ساتھ ہی ناظرین, حضرت داؤد علیہ السلام کے دیگر جو منصب خلافت ہیں اور ان کے فضائل ہیں اس کو بھی بیان کیا, اور جس واقعے کا میں نے اختصاراً اشارہ کیا ناظرین اس کو بھی قرآن نے جب بیان کیا تو آخر میں کیا فرمایا, وَإِنَّ لَهُ عِندَنَا لَزُلْفَى, کہ بے شک داؤد علیہ السلام کا ہمارے ہاں بہت قرب کا مقام ہے, وَحُسْنَ مَآب, اور بہترین انجام ہے ان کا. تو جب قرآن ان کو لَزُلْفَى وَحُسْنَ مَآب کہہ رہا ہے تو ظاہر ہے کہ یہ ایک بہت بڑا انعام و اکرام ہے سیدنا داؤد علیہ السلام کے لیے. پھر اس کے بعد حضرت سلیمان علیہ السلام کا مقام و مرتبہ بیان کیا گیا, آپ کے ساتھ بھی کئی واقعات پیش آئے, ان میں سے خاص طور پر ایک موقع ایسا آیا کہ جب جو بھی آپ کے پاس گھوڑوں کی ایک بڑی تعداد تھی جہاد کے لیے اور مختلف امور کے لیے, اللہ رب العزت نے جو آپ کو اموال عطا فرمائے, ایک دن اپنے گھوڑوں کو دیکھنے میں مشغول تھے, بہت حسین و جمیل گھوڑے, اور اس میں ایسا ہوا کہ عصر کی نماز کا وقت, حتی توارت بالحجاب, کہ سورج غروب ہونے کے قریب ہو گیا اور وہ وقت نکل گیا. حضرت داؤد علیہ السلام کو, سلیمان علیہ السلام کو اس پر بہت ملال ہوا, اور یہ ایک اللہ کے نبی کی شان دیکھیے کہ ایک معمولی سے وقت کے لیے بھی اگر کچھ ایسا معاملہ پیش آیا کہ وہ عبادت کو اس پورے طریقے سے انجام نہ دے پائے تو دل میں اتنا ملال ہے, اتنا رنج و ملال ہے کہ جیسے آج کی دنیا میں لوگوں کو کسی دنیا کی کسی دولت کے چلے جانے پر ہوتا ہے, اللہ والے وہ دنیا کی دولت کے جانے پہ نہیں بلکہ اللہ سے اگر کبھی کوئی دوری ان کے گمان میں ہو جائے تو وہ اس کے لیے ملال اپنے اندر محسوس کرتے ہیں. حضرت سلیمان علیہ السلام نے پھر ان گھوڑوں کو دوبارہ طلب کیا اور اس کے بعد پھر ان کو ذبح کرنے کا حکم دیا, یعنی قربانی دے دی گئی گویا کہ جس چیز سے میں غافل ہو رہا ہوں اس کو قربان کر دو اللہ کے راستے میں. ان کا گوشت کھلا دیا گیا, قربان کر دیا گیا. تو یہ لیکن اس کے اندر ناظرین اس واقعے میں اور بھی تاویلات مفسرین نے بیان فرمائے. یہ ایک قول جس کو حدیث سے بھی, طبرانی کی کچھ روایات ہیں اس سے تائید حاصل ہے, اس لیے ہم نے اس کے مطابق عرض کیا ہے. باقی اور بھی سلیمان علیہ السلام کے مقامات ہیں, اللہ نے ہوائیں ان کے لیے مسخر فرما دی, جنات کو ان کے تابع کر دیا, لیکن اس کے ساتھ ساتھ کمال دیکھیے, فرمائے ھذا عطاؤنا, اے سلیمان یہ ہماری عطائیں ہیں, فمنن او امسک, آپ چاہیں کسی کو دیں چاہیں روک کے رکھیں. اس سے اختیارات نبوت پر بھی استدلال کیا علماء نے, آیت نمبر 39 ہے ناظرین سورہ صاد کی, فرمایا کہ اختیار ہے آپ کو, آپ اپنے پاس رکھیں یا کسی کو عطا کریں. جب سلیمان علیہ السلام کے اختیارات کا یہ عالم تو سوچئے کہ جو سلیمان کے بھی نبی ہیں آقا دو عالم حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم, ان کے اختیارات کا کیا عالم کہ جنہیں انا آتینا کل کوثر کہہ کر ساری کثرت اللہ نے دے دی. تو پھر ان کے لیے جب یہ فمنون کا لفظ آئے گا گویا کہ انہیں گویا کہ اللہ رب العزت نے جو اختیارات دیے ہیں تو پھر اس کا کیا انداز ہوگا. اس لیے خود فرماتے ہیں انا قاسم, کہ میں تو قاسم میں نعمت بن کر آیا ہوں. اور ناظرین اس کے ساتھ ہی پھر 13ویں رکوع میں حضرت ایوب علیہ السلام کا ذکر ہے, لیکن چونکہ 13واں رکوع جاری ہے اس کی تلاوت, تو جب اگلے پروگرام میں ہم 13ویں رکوع کی تکمیل بھی کریں گے تلاوتن, تو اسی میں حضرت ایوب علیہ السلام کا انشاءاللہ ذکر خیر کریں گے. سورہ صاد کی تکمیل ہوگی کل کے تلاوت میں, اور سورت الزمر کا بھی انشاءاللہ آغاز ہوگا. اللہ رب العزت سے دعا ہے کہ وہ ہمیں قرآن کی ان بابرکت آیات سے, آیات بینات سے فیضیاب ہونے, انبیاء علیہ السلام کے واقعات میں غور کرنے اور اس کی برکتوں کو سمیٹنے کی اور عمل کی توفیق عطا فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین. ماشاءاللہ جزاکم اللہ خیر. ماشاءاللہ مفتی صاحب نے بہت عمدہ انداز میں تفسیر فرمائی اور جو آیات بینات تلاوت کی گئیں ان کا ترجمہ اور تفسیر آپ تک پہنچا. اس کے ساتھ ہی اپنے میزبان محمد رئیس احمد کو اجازت دیجیے. اللہ حافظ. یہ قرآن تو صرف تمام جہان والوں کے لیے نصیحت ہے.